بڑی سختی ہے. دو تین اشعار اور ہیں جو شاعروں کی, اگر وہ ٹیلی فون کے ذریعے تنگ کرے تو پھر کیا پہلے اشعاروں کے لیے دیکھ لیا. مزہ بھی آئے گا اشعار تب سنانے میں, ملے گی خون مرغن غذا جو کھانے میں. میں ڈاکٹر ہوں مگر پھر بھی زندگی میں کبھی نظائے وقت کیا نرس کو پھنسانے میں. میں ڈاکٹر ہوں مگر پھر بھی زندگی میں کبھی نظائے وقت کیا نرس کو پھنسانے میں. اور تمہارے شعر کا مقصد فقط یہی ہے جمال, یہ کام آتے ہیں لوگوں کو بس ہنسانے میں. بہت اچھے, بہت ہی مطلب سمجھیے کہ سیڈ نظم ہے. اس کا عنوان ہے مرض لا دوا, ایسا مرض جس کا علاج نہیں. معاف کیجیے گا ذرا سا آپ کی توجہ. السلام رشید صاحب, جب آپ کو بات کرنے لگتے ہیں تو پھر شعر کہنے کا جوش ختم ہو جاتا ہے. معاف کیجیے. تو مرض لادوا اس کا عنوان ہے. جوانی کا میرے اندر ابھی شعلہ بھڑکتا ہے, مگر افسوس باہر سے بڑھاپا ہی جھلکتا ہے. چھپائی عمر اصلی تاکہ تھوڑا فرق ہو جائے, بڑھاپے کا ہمارے کاش بیڑا غرق ہو جائے. ہمیں 65 کے لوگوں کو مگر 55 بتاتے ہیں. جوانی میں یہاں آئے مگر بچپن بتاتے ہیں. کیے لاکھوں جتن پھر بھی جوانی ہو گئی رخصت, بہا لیتا ہوں آنسو سوچ کر ملتی ہے جب فرصت. کیا کیا میں نے جتن کیا وہ سن لیے. لگائی آنکھ میں اینک پکے بالوں کو رنگوایا, بڑا ہی خوبصورت دانت نقلی ہم نے بنوایا, چڑھایا سوٹ اچھا سا لگائی ٹائی ریشم کی, پکی موچھے کٹائی مان کر تجویز بیگم کی. موٹاپا دور کرنے کا ہوا دل میں لگن پیدا, کرے پرہیز کھانے میں کیا ایسا جتن پیدا. مرغن ہم جو کھاتے تھے اسے کم کر دیا آخر, پھلوں سے سبزیوں سے پیٹ اپنا بھر لیا آخر. نہ حلوے کی تمنا ہے نہیں کھاتے ہیں بریانی, ملائی دودھ لسی چھوڑ کر پی لیتے ہیں پانی. کیا میں نے شروع ہر روز لمبی سیر کو جانا, ہوا جو درد کولہے میں بڑھاپا آ گیا مانا. یہ ساری کوششیں کرتا رہا ہوں جان فشانی سے, ذرا جلدی گئی بس یہ شکایت ہے جوانی سے. میری بیگم مجھے بڈھے میاں کہہ کر بلاتی ہیں, بتا کر عمر اصلی وہ میرے دل کو جلاتی ہیں. اب مختار ہے جمال, اب فائدہ کچھ بھی نہیں آنسو بہانے سے, نہ آئے گی تیری واپس جوانی رونے گانے سے.